اسلام علیکم ویورس، آئی ایم شعیب خان چانڈیا، ویلکم ٹو شعیب چانڈیا یوٹیوب چینل۔ گائز، آج کی ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ آپ لوگ ٹیلینار کی سم پہ پورا مہینہ فری انٹرنیٹ کیسے یوز کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، آج کی ویڈیو میں آپ کو بالکل لیگل طریقہ بتاؤں گا، اور یہ ٹیلینار والے خود ہی دے رہے ہیں، کوئی انلیگل طریقہ نہیں ہے۔ جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ انٹرنیٹ پہ یعنی یوٹیوب پہ آج کل کافی ایسی ویڈیو آ رہے ہیں جس پہ آپ کو انلیگل طریقے سے بتایا جا رہا ہے کہ کیسے آپ لوگ فری کا انٹرنیٹ یوز کر سکتے ہیں، وہ بھی ٹیلینار کی سم پہ۔ لیکن میں ایسا نہیں کر رہا ہوں، میں یہاں پہ آپ کو بالکل لیگل طریقہ بتا رہا ہوں۔ اور اس ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ سب لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر ابھی تک آپ نے شعیب چانڈیا یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں، ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو پریس کریں مزید اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ تو لیٹس گیٹ سٹارٹڈ، ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ اور سو گائز، سب سے پہلے اگر آپ لوگ ٹیلینار کی سم پہ فری انٹرنیٹ یوز کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے جو ریئل طریقہ ہے اور بالکل لیگل وے ہے، جس کے مطلب ٹیلینار والے خود ہی آپ کو فری کا نیٹ یوز کرنے کے لیے بول رہے ہیں، تو آپ لوگ کسی بھی انلیگل طریقے پہ مت جائیے اور کسی بھی انلیگل طریقے کو فالو مت کریے۔ لوگ آپ کے ساتھ فراڈ کر رہے ہیں اور آپ کو انٹرنیٹ بھی نہیں مل رہا ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے، پلے اسٹور پہ جانا ہے، اور ٹیلینار والوں کا ایک ایپ ہے واؤ باکس۔ جی ہاں، آپ واؤ باکس کو انسٹال کر کے رکھیں، یہاں پہ فری کا انٹرنیٹ ملتا ہی رہتا ہے۔ یہاں پہ دیکھیے، مفت 2 GB واٹس ایپ پورا مہینہ، اور یہ بول رہے ہیں کہ ٹیلینار مائی ٹیلینار ایپ سے آپ کو ملے گا، لیکن یہاں پہ میں آپ کو واؤ باکس سے ہی فری کا انٹرنیٹ یوز کرنے کا طریقہ بتاؤں گا، اور یہاں پہ آپ کو دکھاؤں گا کیسے آپ کو پورے مہینے کے لیے فری کا انٹرنیٹ مل رہا ہے۔ تو اس ویڈیو کو دیکھتے رہیے اینڈ تک۔ سو گائز، یہاں پہ دیکھیے، میں سٹور پہ آ کے ڈاٹا پہ کلک کر رہا ہوں، تو یہاں پہ نیچے دیکھیے، ایک تو یہاں پہ اگر آپ کوئی پیکیج وغیرہ بائی کرتے ہیں تو اس کے آپ کو ٹوکن ملتے ہیں، اور ان ٹوکنز کے ذریعے بھی آپ لوگ فری کا انٹرنیٹ یوز کر سکتے ہیں۔ مطلب یہاں پہ دیکھیں، اگر آپ 40 یا 50 روپے کا کوئی بھی پیکیج یہاں پہ بائی کرتے ہیں نا، تو یہ دیکھیے 50 روپے کا، یہ یعنی 49 روپے کا پیکیج ہے، اور اگر آپ اس کو لگاتے ہیں یہیں سے تو 49 ٹوکن آپ کو مل جاتے ہیں، مطلب پورا کا پورا پیسہ آپ کو واپس مل جاتا ہے۔ اور ان ٹوکنز کے ذریعے بھی آپ لوگ مطلب کیا ہے کہ یہاں پہ دیکھیے، ہارلی بنڈل یعنی 500 روپے یعنی 500 MB والا جو بنڈل ہوتا ہے وہ آپ 60 ٹوکن کے ساتھ لگا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے، سارا کچھ اسی طرح سے ہوتا ہے۔ اب میں یہاں پہ آپ کو بتا دیتا ہوں منتھلی، جو میں آپ کو بتانے والا ہوں، جس کے لیے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، فری والا انٹرنیٹ آپ نے کیسے یوز کرنا ہے، تو وہ اب میں آپ کو بتا ہی رہتا ہوں۔ سو گائز، یہاں پہ دیکھیے، 600 MB آپ کو منتھلی مل رہی ہے بالکل فری، تو آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے، اور یہاں کلیم پہ آپ نے کلک کر دینا ہے۔ تو آپ دیکھیے، میرے پیسے ویسے کے ویسے ہی رہیں گے، اور ٹوکن بھی میرا ویسے کے ویسے ہی رہیں گے، 120 ٹوکن ہے، 78 روپے میرے پاس بیلنس ہے، یہ بالکل ویسا کا ویسا رہے گا، یہ بالکل فری میں 600 MB مجھے مل رہے ہیں۔ تو اسی طرح آپ بھی فری میں 600 MB حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، مجھے بیلنس مل چکا ہے اب۔ تو اسی طرح آپ بھی اپنے واؤ باکس کے ذریعے فری کا MB یوز کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، 600 MB یہاں سے ہمیں ملا ہے، اور یہاں پہ فری 400 MB مل رہا ہے، تو میں اس پہ کلک کرتا ہوں، اور یہاں پہ دیکھیں 100 MB آپ کو ڈیلی ملیں گے۔ جو پچھلا پیکیج تھا اس پہ آپ کو 20 MB مل رہے تھے ڈیلی کے، یہاں اگر میں کلیم پہ کلک کرتا ہوں تو یہاں پہ مجھے 100 MB ڈیلی کے ملتے رہیں گے۔ اب آپ لوگ یہ مطلب پچھلا 20 MB میں نے آپ کو لے کے دکھایا ہے، جو مطلب 600 MB ہے نا، اس کے ڈیلی کے آپ کو 20 MB ملیں گے، بٹ یہ ہفتے والا پیکیج ہے۔ اور یہ دیکھیں، یہاں پہ ایڈڈ یور بیلنس، اور یہاں پہ آپ کو ڈیلی کے 100 MB ملا کریں گے۔ یہ دیکھیں، 400 MB ہے، بٹ یہاں پہ آپ کو ڈیلی کے 100 MB ملا کریں گے۔ اور یہ دیکھیں، اسی طرح سے آپ واؤ باکس کو انسٹال کر کے رکھیں، اور یہاں سے آپ کو کافی بار مطلب فری کی MB ملتی رہتی ہے۔ تو آپ کوئی بھی انلیگل طریقے پہ مت جائیے، بالکل یہ ریئل طریقہ ہے، اور اسی طرح سے آپ لوگ لیگل طریقے سے MB یہاں سے کلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اور بھی یہاں پہ دیکھیں، مائی ٹیلینر آپ ڈیلی ریوارڈس سٹریک پہ آپ کلک کریں گے، تو یہاں پہ مائی ٹیلینر ایپ آپ کو انسٹال کرنا پڑتا ہے، اور اس میں آپ کو یہاں پہ یہ ریوارڈ دیتے ہیں۔ سو گائز، آج کی ویڈیو بس اتنی ہی تھی، امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک، کمنٹ اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ تو فائنلی ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔